अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे, एक और नए इमिग्रेशन कानून की तैयारी की जा रही है हुकूमत की तरफ से। ये कब अनाउंस होगा और क्या कानून होगा, इस पे बात करेंगे। स्पेन हुकूमत का नई तहकीकात का हुक्म, जो कि इमिग्रेंट्स के लिए एक अच्छी खबर है, इसको कवर करूंगा। वोक्स पार्टी ने इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक नया वार किया है, एक नई कोशिश की है। क्या रिजल्ट उसके निकले हैं, इस पे बात करेंगे। और क्या वार किया है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि इटली की इलीगल इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक नई कार्रवाई के रिजल्ट में उसको मुंह की खानी पड़ी और उनके लिए एक अच्छी खबर आई है अदालतों की तरफ से। इस पे बात करेंगे और इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, जो लिंक्स आपको मिलेंगे आज डिस्क्रिप्शन में, उसके बारे में आपको बताता चलूं। चारों न्यूज के इसी तरतीब के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, यानी कि चारों न्यूज जो है वो बिल तरतीब आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक्स मिलेंगे। आप खुद भी इन सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन के लिंक जो है इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि तमाम न्यूज जो है ये आप लोगों के साथ इसी वजह से मैं शेयर करता हूं कि एक तो आपको ये तस्दीक हो कि ये न्यूज बिल्कुल करेक्ट है, सच है। दूसरा ये कि तमाम इंफॉर्मेशन 10 मिनट में मैं कवर नहीं कर सकता। अगर आपको मजीद इन टॉपिक्स में से इंफॉर्मेशन की जरूरत होती है तो आप उन लिंक्स को खुद भी क्लिक करके नीचे जाके रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करते हैं कि एक और नए इमिग्रेशन कानून की तैयारी। उससे पहले आपको बताता चलूं कि यूके से रिलेटेड जो न्यूज है उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला जो लिंक मिलेगा वो यूके न्यूज चैनल का लिंक है। वहां पे जाके आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। यूके से रिलेटेड जो न्यूज है, यूरोपीय यूनियन के साथ क्या मामला चल रहे हैं, क्या यूके दोबारा ज्वाइन करने जा रहा है यूरोपीय यूनियन को, यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम का क्या बना, यानी कि यहाँ के स्टूडेंट्स वहां पे फ्री पढ़ सकेंगे या नहीं, इससे रिलेटेड जो भी नई नई अपडेट्स आ रही हैं वो तमाम मैं उस चैनल पे कवर कर रहा हूँ। उसको भी आप जाके सब्सक्राइब करें और वहां पे भी न्यूज आप वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करेंगे कि एक और नए इमिग्रेशन कानून की तैयारी क्या की जा रही है। असल में स्पेन में जो सबसे बड़ा इस वक्त मसला है वो ये बना हुआ है कि हुकूमत अपोजिशन से कमजोर है। जो हुकूमत है वो कई छोटी छोटी पार्टियों से मिल के बनी है, और जबकि अपोजिशन एक ही पार्टी पेपे पॉपुलर पार्टी ऐसी है जिसके अकेले जो वोट बैंक है वो इन तमाम छोटी छोटी पार्टियों को मिला के उसके बराबर बनता है। यही वजह है कि पिसोई के पास उतनी पावर नहीं है जितनी की पॉपुलर पार्टी के पास है। और जैसे पॉपुलर पार्टी के साथ वोक्स पार्टी मिल जाती है किसी भी लम्हे में, तो उस वक्त पॉपुलर पार्टी मजीद कमजोर मजबूत हो जाती है और पिसोई जमात मजीद कमजोर हो जाती है। यही वजह है कि इकट्ठा जो है वो पिसोई के लिए मसले मसाइल है। एक ही मरतबा तमाम इमिग्रेशन कवानीन को पास करवाना और उनको इम्प्लीमेंट करवाना। कुछ कवानीन आपको पता है कि अनाउंस हो चुके हैं, आप लोगों के साथ शेयर भी कर दिए गए हैं और उनकी डिटेल जो है वो आगे मजीद आएगी। लेकिन एक नया कानून जो कि उसकी बहस तो काफी पुरानी है, लेकिन वो नया कानून जो है वो आज यानी कि जुमेरात के दिन पास होने जा रहा है। और उस पे अभी इस टाइम पे बहस मुबासा शुरू हो चुका होगा। जो कनारिया सूबा है, स्यूता सिटी है, आइसलैंड है, वहां पे तमाम जमातें जो है वो दोबारा मिल बैठ रही हैं। और ये कानून जो है ये बच्चों का कानून है। 18 साल से कम जितने भी इलीगल इमिग्रेंट स्पेन में इंटर होते हैं उनको मुख्तलिफ सूबों में तकसीम करने का कानून है, जिसका बहुत देर से न सिर्फ स्पेन के इमिग्रेंट्स बल्कि यूरोपीय यूनियन भी इंतजार कर रही है और यूरोपीय यूनियन इसको सपोर्ट कर रही है कि इस कानून को पास हो। ये तमाम जो सेंटर्स हैं जो एक ही जगह पे बने हुए हैं वहां पे प्रेशर कम हो और वहां से तमाम स्पेन में मुख्तलिफ शहरों में इन बच्चों को तकसीम किया जाए। इसमें सबसे बड़ी रुकावट जो है वो पॉपुलर पार्टी और जो है वो वॉक्स है। ये दोनों पार्टी मिल के महाज खड़ा करती हैं और वो चाहती हैं कि ये किसी सूरत भी ये कानून जो है वो पास ना हो सके। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी खबर ये है कि इन जजीरों पे ज्यादातर हुकूमत जो है वो पॉपुलर पार्टी की लोकल हुकूमतें हैं, जिसकी वजह से वहां पे अब पॉपुलर पार्टी को ज्यादा दुश्वारी है और इस कानून को पास करवाना उनके लिए लाजमी हो चुका है। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूं कि इसके बीच में जो बाकी छोटे कवानीन हैं वो भी पास हो जाएंगे, जिसमें इमिग्रेंट्स को मजीद फायदे पहुंच सकेंगे, जो आगे चल के मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन हुकूमत का नई तहकीकात का हुक्म। असल में
امیگرینٹس کے جو ہے وہ کافی معاملات میں کافی مسئلے مسائل ہیں، جس کی وجہ سے امیگرینٹس کو کافی زیادہ ٹف ٹائم دیکھنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ ایک بڑا مسئلہ جو ہے وہ سیٹوں کا بنا ہوا ہے، وہ نہ صرف اس وقت کا بلکہ جب سے کرونا وائرس شروع ہوا ہے، ڈیورنگ دا کرونا وائرس اور کرونا وائرس کے بعد اب تک اس مسئلے کو حل نہیں کیا جا سکا۔ بہت مرتبہ پولیسیا نیشنل نے چھاپے مارے، بہت زیادہ لوگوں کو پکڑا، بہت زیادہ مافیا ان کے کنٹرول میں رہی، لیکن اس کے بعد دوبارہ مافیا ایکٹیویٹ ہوئی اور دوبارہ سے سیٹوں کا وہی مسئلہ بنا۔ یعنی کہ آپ اگر ایک سیتا لینا چاہتے ہیں ایکسٹرا ایریا کا، آپ چاہے دن رات بیٹھے رہیں تو آپ کے لیے بہت مشکل ہوگا کہ آپ سیتا نکال سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت بڑے بڑے مافیا جو کہ آئی ٹی کو کنٹرول کرتے ہیں، انہوں نے اپنے روبوٹک سسٹم لگائے ہوئے ہیں اور ان کے ذریعے وہ خود ہی تمام سیٹوں کو بک کر لیتے ہیں فیک ناموں سے، فیک آئی ڈی سے، اس کے بعد ان سیٹوں کو اپنی مرضی سے سیل کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی سچویشن ہے، اور کچھ جگہوں پہ سیٹیں 200-300 یورو کے بھی سیل ہو رہے ہیں، اور اس میں کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ ویلنسیا میں بڑے بڑے لیول کے جو لائرز ہیں ان کو بھی پکڑا گیا ہے پولیس کی جانب سے کہ انہوں نے بھی ان سیتا مافیاز کے ساتھ مل کے فراڈ کیا ہے سیٹوں میں۔ تو اس تمام سچویشن میں اب حکومت نے ڈائریکٹلی اس میں تحقیقات کرنے کا حکم دیا ہے، اور امیگرینٹس کو یہ جو درپیش مسئلے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اب یہاں پہ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ مافیا جو ہے یہ آئی ٹی کیونکہ ایکسپرٹس ہیں، ان کے پاس ایسے ٹپس اینڈ ٹرکس ہیں کہ یہ اپنی لوکیشن اور اپنی تمام چیزوں کو چھپا لیتے ہیں اور یہ ایکٹیویٹیز جاری کیے رکھتے ہیں۔ اگر ایک پکڑا جاتا ہے تو اگلا ایریا ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، وہ پکڑا جاتا ہے تو اگلا ایریا ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کو پکڑنا کافی زیادہ مشکل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں بڑے بڑے مافیاز بھی شامل ہیں، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا اس وقت جو ہے وہ بزنس بن چکا ہے، خاص طور پہ امیگرینٹس کے سیٹوں کو بیچنے کا۔ تو اس سچویشن میں اب حکومت کافی زیادہ ایکٹیو ہو چکی ہے، اور امید ہے کہ ان مافیاز کو کنٹرول کر لیا جائے گا اور ان کے خلاف اہم کارروائی کی جائے گی۔ اس کا لنک بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ووکس پارٹی کی ایک نئی کارروائی کا۔ ووکس پارٹی نے نیا بیان داغا اور نئی پٹیشن دائر کر دیا کانگریس میں، یعنی کہ سینٹرل جو کانگریس ہے، پارلیمنٹ ہے، وہاں پہ۔ ووکس پارٹی کا کہنا ہے کہ حکومت اتنی زیادہ نااہل ہے کہ انہوں نے ویلنسیا کے لوگوں کو نہیں دیکھا کہ وہ کس حال میں ہے، سیلاب کے بعد وہاں پہ کتنی اموات ہوئی ہیں، وہاں کا تمام ملبہ گر چکا ہے، وہاں پہ کوئی بھی ایکٹیویٹیز اس طرح سے نہیں کی جا رہی جس طرح سے کرنی چاہیے تھی، بلکہ حکومت کو اور کاموں میں پڑ گئی ہے۔ اور کاموں سے مراد ان کا ہے کہ امیگریشن کے جو نئے قوانین آئے ہیں، حکومت ان کے پیچھے پڑ گئی ہے، سوائے اس کے کہ وہ ویلنسیا کے لوگوں کو ریلیف پرووائڈ کرتی۔ یہ یاد رکھیں کہ ویلنسیا میں اس وقت جو حکومت ہے وہ ووکس اور پاپولر پارٹی نے مل کے بنائی ہوئی ہے، اور وہاں کی جو لوگ ہیں وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ یہ ریزائن دیں، کیونکہ ان کی نااہلی کی وجہ سے وہاں پہ سیلاب کی وارننگ جاری نہیں کی گئی، کیونکہ سینٹرل حکومت نے کچھ دن پہلے ہی وارننگ دے دی تھی ویلنسیا کو کہ سیلاب آنے کا خطرہ ہے ان علاقوں میں، لیکن آگے جو لوکل گورنمنٹ ہے اس نے آگے پرووائڈ انفارمیشن نہیں کی، جس کی وجہ سے وہاں کے لوگوں میں کافی زیادہ غم اور غصہ ہے۔ اب ووکس پارٹی یہ تمام ملبہ جو ہے وہ سینٹرل حکومت میں ڈالنا چاہتی ہے۔ انہوں نے پٹیشن دائر کیا ہے کہ فوراً امیگریشن کے قوانین کو ریوائیو کیا جائے، ختم کیا جائے، اور جو ہے وہ کوئی بھی ریلیف امیگرینٹس کو نہ دی جائے۔ ان کو ایک بہانہ چاہیے تھا، وہ بہانہ مل گیا، لیکن اس کے جواب میں ان کو منہ کی کھانی پڑی، اور کانگریس نے بڑی ووٹوں سے اس پٹیشن کو ریجیکٹ کر دیا ہے، رد کر دیا ہے۔ اس کے بعد اب ووکس پارٹ اب اور کوئی چارہ اس کے اگینسٹ نہیں ہے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ اٹلی سے امیگرینٹس کے لیے کون سی اچھی خبر ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ بھی 3-4 رائٹ ونگز پارٹی نے مل کے حکومت بنائی، اور وہ تمام پارٹی جو ہے وہ امیگرینٹس کے مخالف ہیں، اور پچھلے اگر 10 سالوں میں دیکھا جائے تو ان پارٹیز نے کسی نہ کسی علاقے میں حکومت کی ہے، جہاں بھی حکومت کی ہے وہاں پہ امیگرینٹس کو تنگ کیا ہے۔ اب وہ سینٹر حکومت میں اور تمام پارٹی نے مل کے حکومت بنائی، اور تمام پارٹیز رائٹ ونگز پارٹیز ہیں۔ اب یہاں پہ سچویشن یہ ہے کہ جو اس وقت وہاں کی پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے انلیگل امیگرینٹس کو البانیا کے سینٹرز میں بھیجنے کا اعلان کیا، اور البانیا کے ساتھ بلینز یورو کا معاہدہ کیا، وہاں پہ سینٹرز بنائے، وہاں پہ 12 امیگرینٹس کو بھیجا، عدالت نے فیصلہ دیا کہ یہ انلیگل ایکٹیویٹی ہے، ان کو واپس بلا لیا۔ حکومت نے نئی قوانین میں ترمیم کی، دوبارہ سے کچھ امیگرینٹس کو بھیج دیا، دوبارہ سے عدالت نے پٹیشن میں
ان کے خلاف کارروائی کا اعلان کیا اور دوبارہ سے حکومت نے ان کو واپس بلا لیا۔ اب یہ کیا ہے کہ اٹلی کے تمام عملے کو، تمام وہاں پہ فورسز کو، تمام ملازمین کو ان سینٹر سے واپس اٹلی میں بلا لیا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ اب اٹلی نے وہاں پہ لیگل امیگرینٹس کو بھیجنے کا کام روک دیا اور فیوچر میں بھی نہیں بھیجے گا، کیونکہ عدالتوں میں اس نے بڑی کارروائی عدالتوں نے حکومت کے خلاف کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں حکومت کا نیا سٹیپ کیا ہوتا ہے، لیکن فی الحال لیگل امیگرینٹس کے لیے یہ اچھی خبر ہے کہ ان کو البانیہ نہیں بھیجا جائے گا۔ مزید ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک کو کلک کر سکتے ہیں اور خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔